السلام علیکم ناظرین، آپ کو استقبال ہے ہمارے چینل حق کی آواز میں۔ ناظرین، ایک اہم خبر، گجرات میں رام مندر چندہ ریلی کے دوران ہو گیا بڑا فساد، ایک ہلاک، کئی زخمی، 40 گرفتار، وی ایچ پی کارکنوں کے خلاف مقدمہ درج۔ رام مندر تعمیر کے لیے گجرات میں وی ایچ پی کارکنان نے ریلی نکالی اور اس دوران متنازع نعرہ بازی کی۔ جب یہ ریلی ایک مسجد کے قریب سے گزر رہی تھی، اس وقت اشتعال انگیز کی گئی جو ان کا پرانا نعرہ ہے، جس کے نتیجے میں دوسرے طبقے کے لوگ برہم ہو گئے، اور اس دوران سنگباری کے علاوہ آتش زنی کے واقعات بھی پیش آئے اور پرتشدد حملے بھی کیے گئے۔ اس جھڑپ میں ایک شخص ہلاک اور دیگر کئی زخمی ہو گئے۔ پولیس نے بتایا کہ ایک زخمی کی جانب سے ایف آئی آر درج کرائی گئی ہے۔ ان واقعات کے سلسلے میں 40 افراد گرفتار بھی کیا گیا، مختلف دفعات کے تحت مقدمات درج کیے گئے ہیں، جس میں ایودھیا میں رام مندر تعمیر کے لیے پیسہ اکٹھے کرنے کی آڑ میں خود کے فائدے کے لیے دوسروں کو نقصان پہنچانے اور فساد کرانے سے متعلق دفعات بھی شامل ہے۔ کلکٹر کے ذریعے جاری نوٹیفیکیشن کے خلاف ورزی کا معاملہ بھی وی ایچ پی کارکنان کے خلاف درج کیا گیا ہے۔ تشدد کے واقعات کے بعد دونوں ہی طبقات کے لوگوں نے عوام سے پرامن رکھنے کی اپیل کی۔ ناظرین، آپ آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، تاکہ ناظرین ہم حق کی آواز